कुल्लु नफ्सन ज़ायक़तुल मौत। मस्जिद नबी में आज तक मैंने कोई ऐसी नमाज नहीं पढ़ी जिसके साथ जनाजा ना पढ़ा हो। फजर की नमाज अदा की है, मैयत ही साथ जनाजा पढ़ा है और जनाजे के साथ ही तदफीन के लिए यहाँ पे आ गए हैं जन्नतुल बकी में, जिसे बकीउल गरक़द कहते हैं। और आपको दिखाते गए हैं कि यहाँ पे तदफीन किस तरह करते हैं। कब्र खोदते हैं, बगली कब्र, सीधी कब्र नहीं होती। कब्र सीधी खोदने के बाद साइड पे मैयत को सरका के उसके आगे ईंट लगा के मिट्टी डाल देते हैं। और यहाँ पे एक बड़ा प्यारा मंजर देखा कि जब हम चल के आ रहे थे तो कब्रों के ऊपर आदमियों का साया पड़ रहा था। अल्लाह ताला इस तरह ही अपनी रहमत का साया हमारे ऊपर कायम दायम रखे। ये वीडियो बड़ी ख़ास होने वाली है, इसे ज़रा मिस मत कीजिएगा, क्योंकि इसके बाद हम आपको लेके जाएंगे जंग ओहद के मुकाम पे। ओहद के मुकाम पे वो ज़ियारतें बहुत कम लोगों ने आपको कराई होंगी, जहाँ पे कि ना छोटा सा गार है। जब आपके दंदान मुबारक शहीद हुए थे तो आप बहुत हाइट पे थे, फिर वहाँ से आपको नीचे लाकर एक छोटे से गार में आराम के लिए बिठाया था। ये भाई साहब यहाँ पे जनाब खजूर तकसीम कर रहे हैं, हम भी इनसे खजूर लेते हैं। शुक्रिया जी, बहुत बहुत जज़ाकल्लाह। ये सारा ओहद का मुकाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ओहद मुझसे मोहब्बत करता है, मैं ओहद से मोहब्बत करता हूँ। यहाँ पे एक ना ऊपर हाइट पे एक जगह है जहाँ पर हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर ना जंगी हदायत देते थे। और जब आपका दंदान मुबारक शहीद हुआ, आप ज़ख्मी हुए, तो वहाँ से सहाबा कराम लेकर आपको नीचे आए। और ये छोटा सा गार देख रहे हैं ना, ये नज़र आ रहा है सामने, यहाँ पे आपको चंद घंटे आराम के लिए, क़याम के लिए यहाँ बिठाया था। और यहाँ पे एक और पत्थर भी है जिसके ऊपर आपने जब सबसे पहले अपना सर मुबारक रखा ना, तो पत्थर बिल्कुल नरम हो गया, रुई की तरह तकिया बन गया। यहाँ कहते हैं कि बहुत से लोग यहाँ पे खुशबू आती है। ये ज़ियारत है, अंदर जाकर दिखाते हैं आपको मैं। ऐसे भीनी भीनी खुशबू आ रही है, जैसे वो अजीब सी खुशबू होती है ना, अंबर जैसी खुशबू, देसी खुशबू होती है, उसी अतर जैसी, इस तरह खुशबू आती है यहाँ से। ये वो जगह है। तो यहाँ के बारे में आपने तो पता होगा ना, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ जख्मी हुए थे, उनको लेके आए यहाँ पे, और ये वो जगह थी। हाँ, ये जैसे वो दीवार कर दी ना इन्होंने। हाँ, वो दीवार बना दी। हाँ, ये भी ये 2 साल पहले इन्होंने सीमेंट लगाया था, ये खत्म। हम जा रहे हैं। हाँ। आगे कुरान शरीफ जब नाज़िल हुआ था ना, हाँ, तो वहाँ पत्थरों के ऊपर कुरान शरीफ लिखा हुआ। अच्छा। हाँ, वो बड़ी जबरदस्त जगह है, वहाँ की कोई आम बंदे को पता ही नहीं। बड़ी नायाब जगह है माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको भी यहाँ पे लेके आए। ये एक ना यादगार होती है। बहुत कम लोग जानते हैं, जब कुरान पाक नाज़िल होता था तो कभी ऊँट की हड्डी पे लिखते थे, कभी किसी खाल पे, और ऐसे ये पत्थर पे लिखा गया। ये सहाबा कराम के हाथों का लिखा हुआ पत्थर के अभी तक वहाँ मौजूद है। यहाँ पे कम से कम 20-25 पत्थर इस तरह के हैं जिनके ऊपर कुरानी आयात लिखी है। शायद अगर आपको वीडियो में वाज़ेह नजर आता है कि नहीं आता। यहाँ पे देखें अन्ना बिस्मिल्लाह, और यहाँ पे हरूफ बाकी हरूफ, क्योंकि वक्त गुजरता रहा, यहाँ मोहम्मद लिखा हुआ है। तो एक तारीख है इस्लाम की, और ये ऐसी वीडियो आपको बहुत कम लोगों ने दिखाई होंगी, और लोगों को पता भी नहीं होता कि इस तरह के जगह भी हैं। ये पूरा ओहद का पहाड़ है, ये सारा ओहद का। और यहाँ पे ऐसे कितने जगह, एक ये जगह और एक ये दिखाते हैं आपको। ये देखें, यहाँ पे देखें, ये लिखा हुआ है। ये तो पूरा बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रहा है, ये लिखा हुआ है। इस तरफ उस तरफ पहाड़ है, उनके ऊपर ये कुरानी आयतें लिखी हैं। और ये जो जितनी भी कुरानी आयतें बाद में हजरत उस्मान गनी के दौर में, उस्मान बिन अफ़्फ़ान के दौर में, ज़ुल्नुरैन के दौर में, उस्मान गनी वो शख्स हैं, वो सहाबा जलील कदर सहाबा जिनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 साहबजादियों की शादी हुई थी। तो उनके दौर में सारा जो कुरान पाक था ना, वो हदफ करके पुराना और पूरा तहरीर करके सब तरतीब से लिखा गया था। यहाँ पे ये गेट लगा हुआ है, पहले खुला था ताकि लोग बहुत आते थे, और खास तौर पे एशिया के लोग, पाकिस्तान इंडिया के लोग यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे वार्निंग दी हुई है, सामने लिखा साइन बोर्ड लगा हुआ है कि पत्थर यहाँ पे खतरनाक, गिर सकते हैं। लोग अपनी मोहब्बत में आए थे, उन्होंने ये सारे पत्थर लगा रखे हैं। ये पत्थर में बादल नजर आ रहा है, ऊपर कुछ नजर नहीं आएगी, यहाँ सब बादल नजर आएगा। इस मेहराब पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 नमाजें जमा करके पढ़ाई थी, असर और ज़ोहर। देखें बिल्ली कितने सुकून से कब से बैठी है, पकड़ लो, नहीं जाएगी, आपसे प्यार करेगी। देखा सलाम ले रही है, सलाम ले लो, सलाम ले लो, कुछ नहीं कहेगी आपको। सलाम ले रही है, सलाम ले रही है।
وہ مسجد ہے جہاں پر غزوہ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 نمازیں پڑھائی تھیں، ظہر کی اور عصر کی باجماعت. وہ سامنے جہاں محراب ہے وہاں پہ جو ہے نا جماعت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، یہ جو جگہ ہے نا اس کو کہتے ہیں مسجد فجر. یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے مدینہ میں تو فجر کی نماز یہاں پہ ادا کی تھی. اور اس مسجد کا نا وہ فجر نام تو ہم لوگ کہتے ہیں نا، ویسے اس مسجد کو بنی حنیف کہتے ہیں. اس کی ہسٹری یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. اور اس کے آگے کنواں ہے. اس کنویں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کنویں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا. یہ اس کی ہسٹری لکھی ہے. پیچھے کنواں نظر آ رہا ہے نا، یہ جنت کا کنواں ہے. جنت کنواں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کنویں سے ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا تھا اس کا پانی سے. تو جیسے جنت کا پتھر ہے حجر اسود، جیسے جنت کا ٹکڑا ہے مسجد نبوی کے اندر، ایسے ہی جنت کا کنواں ہے. اس کے پانی سے آپ کو غسل دیا گیا تھا. کا کنواں سارا کور کیا ہوا اور اس کا ٹائمنگ ہے. ٹائمنگ کا کیا ہے؟ ٹائمنگ ایک اوپن ہوتا ہے دن کو 2 بجے سے لے کے مغرب تک اوپن رہتا ہے، بعد میں یہ بند ہو جاتا ہے. اور آپ کو یہ گھر حضرت علی کا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ، جسے علم کا دروازہ کہا گیا. یہاں پہ حضرت فاطمہ نے اپنی زندگی گزاری ہے. حضرت حسن حضرت حسین اپنا بچپن گزارا ہے. ہم بڑے خوش قسمت ہیں. جنت کی عورتوں کی سردار حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ ان کا گھر ہے. شادی کے بعد اس گھر میں تشریف لائی تھی. اور یہ گھر ہے جنت میں مردوں کے سردار، جوان مردوں کے سردار حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کتنے خوش نصیب ہیں آپ، گھر بیٹھ کے ایسے گھر کی زیارت کر رہے ہیں. حضرت فاطمہ کی چال اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چال جو تھی نا بالکل ایک جیسی تھی. مسجد فتح ہے. اس مسجد میں آپ نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے فتح نصیب کی. یہ مقام ہے خندق کا. اب یہاں پہ حکومت سعودیہ نے پراپر ایک طریقے سے بنایا ہوا ہے، اور ہو سکتا ہے مستقبل میں اس کو شہید کر کے یہاں سے پراپر ایک بڑی مسجد بنائی جائے. یہ ایک مسجد ہے. اب اس کو جو ہے نا بند کیا ہوا ہے. یہ ابھی جو جتنے بھی مسجد ہیں سب کو ایک مسجد بنا دیا گیا جس کو کہتے ہیں مسجد 7 مسجدیں یہاں پہ کٹھی ہیں. یہاں پہ جب جنگ خندق ہوئی تھی تو جنگ حزاب بھی کہا جاتا ہے اس کو. تو جنگ خندق میں یہاں پہ آپ کا خیمہ لگا تھا. یہاں پہ آپ نے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی، گڑ کے فریاد کی تھی. تو یہ وہی جگہ ہے جہاں پہ آپ نے نماز ادا کی. ابھی یہاں جاتے ہیں، پہلے یہاں راستہ بڑا مشکل تھا، تو سیڑھیاں بن چکی ہیں، بڑا پیارا راستہ بن چکا ہے. باقی وہاں پر بنے ہوئے راستے روڈ پوائنٹ. تو یہ بڑی مسجد پیچھے ہے نا، یہ بڑی مسجد ہے. اور یہ مسجد ہے جو بکر کی، وہ سلمان فارسی کی. وہاں مسجد سلمان فارسی تھی. یہاں یہ کھدا ہوا ہے، وہ سلمان فارسی مسجد تھی. وہاں پہ تو روکنے ہیں اسٹاپ کرنے آگے چلتے بناتے ہیں. سلمان فارسی کی مسجد تھی. مائی عائشہ وہ مسجد وہاں چھوٹی مسجد ہے، وہ مسجد وہاں پہ اس طرح رہے گی. یہ جاتے ہیں وہاں پہ ہم لوگ، یہاں 2 نمبر میں ادا کرتے ہیں. یہ ہے مسجد قبلتین، 2 قبلوں والی مسجد. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نا بڑا تجسس تھا، بڑا دل کرتا تھا جب وہ مکہ میں ہوتے تو کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے، اور ان کا رخ ہوتا تھا قبلہ کی طرف، مسجد اقصیٰ کی طرف جو پہلا قبلہ ہے. جب مدینہ ہجرت کر کے آئے نا تو ان کا دل بہت کرتا کہ ہم بھی نا نماز پڑھیں کعبہ کی طرف کر کے. دل میں خواہش تھی، اس خواہش کو پورا کرنا اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیا. جو وہ نماز ادا کر رہے تھے، نماز کے دوران ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے، تو نماز کے دوران ہی اپنا رخ چینج کر کے قبلہ کی طرف کر دیتے ہیں. آپ کی خواہش پوری ہو گئی. جو اول قبلہ ہے وہ جو اوپر مسلح بنا ہوا ہے نا، جہاں سے دروازے انٹر ہوتے ہیں، یعنی مغرب کی طرف ہے. وہ جو اب جو قبلہ موجودہ قبلہ ہے وہ خانہ کعبہ کی طرف. یہ پیچھے قبلہ ہے. تو اسی مسجد کو مسجد قبلتین کہتے ہیں. جنگ احد میں جو صحابہ شہید ہوئے تھے نا، ان کی تعداد تھی 70. اور آپ کے جو چچا تھے حضرت حمزہ، جو آپ کے بہت پیارے اور لاڈلے چچا تھے، ان کا مقبرہ بھی یہیں پہ ہی ہے. یہ سارا احد کا میدان ہے. اور یہ سامنے جو پہاڑی ہے، یہ وہ پہاڑی ہے جہاں پہ تیر انداز کھڑے کیے تھے. احد کا جو پہاڑ ہے نا، اس کی لمبائی 7 کلومیٹر بتاتے ہیں اور 3 کلومیٹر کی چوڑائی ہے. اب یہاں بڑی پیاری مسجد بن چکی ہے. یہ مسجد ہے مسجد غمامہ، جہاں پہ بارش کی دعا کی گئی تھی. اس کے علاوہ یہاں پہ نجاشی کے جو غائبانہ جنازہ پڑھا گیا تھا.
پھر یہاں پر عید کی نماز پڑھی گئی تھی. یہ مسجد اس وقت شہر سے باہر تھی. عربی عورتیں جب خوش ہوتی ہیں نا، خوشی کے موقع پہ اس طرح کی آواز نکالتی ہیں. اس کا کیا مقصد ہے پتہ نہیں، واللہ عالم. یہ سامنے ہے روضہ رسول، گنبد خضرا. ابھی اندر جاتے ہیں، آپ لوگوں کے لیے سب کے لیے دعا کرتے ہیں. یہاں سے انٹری ہوتی ہے روضہ رسول کی. یہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو روضہ رسول کی زیارت نصیب فرمائے. جی ہے منبر رسول. یہ منظر جو آپ کی آنکھ دیکھ رہی ہے نا، یہ منظر ہے ریاض الجنہ کا. آج کے دور میں ریاض الجنہ میں 2 نفل ادا کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، کیونکہ پرمٹ لے کے لائن میں کھڑے رہو. جب آپ کی باری آئے، ہو سکتا ہے جب تک پرمٹ بھی کینسل ہو گیا ہو. بہت سختی کر دی اب تو. جو آپ کی دعائیں ہیں، یہاں سے آپ دعا مانگ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ دعا قبول کرنے والا ہے. اور اس کے اندر ہے 9 ستون. ہر ستون کی اپنی ایک کہانی ہے. آگے چلتے جائیں، ساتھ ہی آپ کو روضہ رسول نظر آئے گا. ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ ہے. ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روضہ ہے. ساتھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روضہ ہے. اس کے سامنے بالکل آپ کو کھڑکی نظر آئے گی. یہ جو کھڑکی ہے پچھلے 1400 سال سے کھلی ہوئی ہے. اس کی بھی ایک اپنی داستان ہے. اس کی آپ کو ایک علیحدہ ویڈیو بنا کے نا لازمی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. باقی آپ یہاں پہ درود شریف پڑھیں، اور جو دل میں دعا ہے نا وہ دعا یہاں پہ مانگیں. اللہ تعالیٰ دعا قبول کرنے والا ہے. اور ہماری یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو کیسی لگی ہے، اس کے بارے میں لازمی بتائیے گا. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں. اللہ حافظ.